अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 18 फरवरी और संडे का दिन है और पाकिस्तान में आज भी तमाम दिन जहाँ एक तरफ हुकूमत साजी के लिए मुख्तलिफ कोशिशें चल रही थी, वही मुख्तलिफ अफवाहें गर्दिश करती रही। जब से रावलपिंडी के कमिश्नर ने एतराफ़ जुर्म किया है कि रावलपिंडी डिवीजन की तमाम 13 की 13 कौमी असम्बली की नशिस्तों पर उन्होंने धांधली करके कामयाब उम्मीदवारों को हरवाया है और हारे हुए लोगों को जितवाया है। उसके बाद पाकिस्तान में सोशल मीडिया के ऊपर और मीडिया के ऊपर भी बड़ी कड़ी तनकीद की जा रही थी और फिर इंटरनेशनल मीडिया ने भी इसको हेडलाइन में इस स्टोरी को उठाया। और जो पहले से ही इंटरनेशनली पाकिस्तान के इलेक्शन के बारे में बहुत सी हुकूमतें, बहुत से इदारे, इवन की यूनाइटेड नेशन जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रही थी, रावलपिंडी के कमिश्नर के इस एतराफ़ जुर्म के बाद आलमी दबाव बहुत बड़ा है पाकिस्तान के ऊपर और अब हर तरफ से, पाकिस्तान के अंदर से भी और बाहर से भी ऐसी आवाज़ें सुनाई दे रही हैं कि इलेक्शन में मुबैना धांधली के हवाले से बड़ी जामे किस्म की और बड़ी भरपूर अंदाज के अंदर तहकीकात होनी चाहिए। अब ये तहकीकात करेगा कौन? क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि उनके सरबराह के ऊपर ये इल्ज़ाम लगा हुआ है और फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का भी नाम लिया गया है, तो फिर तहकीकात कौन करेगा? कि अगर जुडिशल कमीशन होगा तो फिर उसके सरबराह अदलिया के तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। अगर इलेक्शन कमीशन ने एक तहकीकाती कमेटी बनाई है, उसके ऊपर भी बड़ी तनकीद की जा रही है कि अपने ही मतहत अफसर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ किस तरह से तहकीकात कर सकेंगे। वो भी डिटेल आपसे कुछ शेयर करेंगे कि ये अनोखी तहकीकात किस नौयत की होंगी, जिसके एलामिया के अंदर ही ये मौजूद है कि तहकीकाती कमेटी 3 दिन में अपनी रिपोर्ट पेश करेगी और फिर उस रिपोर्ट की रोशनी में जो रावलपिंडी के कमिश्नर हैं उनके खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन या किसी दूसरी कानूनी कार्रवाई का फैसला किया जाएगा। जब आप अपने एलामिये में ही ये कह रहे हैं कि हमने तौहीन इलेक्शन कमीशन या कोई दीगर कानूनी कार्रवाई जो है वो करनी है रावलपिंडी के कमिश्नर के खिलाफ, तो इसी से अंदाज़ा होता है कि पहले से ही इलेक्शन कमीशन का जो माइंड सेट है वो क्या तैयार हुआ है, वो क्या सज़ा देने जा रहे हैं चीफ कमिश्नर को रावलपिंडी के, कि अगर इंडिपेंडेंट तहकीकात हों तो फिर तो सवाल ये पैदा होता है कि उनके इल्ज़ामात का जायज़ा लिया जाएगा। अगर वो दुरुस्त होंगे तो इलेक्शन को ठीक किया जाएगा और जो जिम्मेदारान है उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और अगर इल्ज़ामात दुरुस्त नहीं तो उनके खिलाफ कार्रवाई होती है। लेकिन इस इलामिया के अंदर ये कहा जा रहा है कि जी कि उनके खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन या किसी तीसरी जो कानूनी कार्रवाई है उसका फैसला किया जाएगा। तो इससे ये अंदाज़ा होता है कि इलेक्शन कमीशन में ऑलरेडी माइंडसेट क्या है और क्या चल रहा है और वो क्या अगले 3 दिनों के अंदर फैसला करने जा रहे हैं ताकि इस मामले को यहीं दबाया जा सके। लेकिन ये मामला दबने वाला है नहीं है, क्योंकि इस मामले के बाद जिस अंदाज के अंदर मुल्क के अंदर भी और मुल्क के बाहर से भी बड़ी तनकीद की गई और ना सिर्फ इदारों ने, मुल्कों ने, हुकूमतों ने, बल्कि इसको अवामी सतह के ऊपर भी मीडिया, सोशल मीडिया बहुत तनकीद का निशाना बना रहा था। जिसके बाद गुज़श्ता शाम से पाकिस्तान में, क्योंकि ट्विटर के ऊपर बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं पाकिस्तान के बेशतर जो लोग हैं, सार्फिन हैं, वो इसको फॉलो भी करते हैं, इसके ऊपर एक्टिवली काम भी करते हैं, तो उसको डाउन हुआ है, वो लिंक गुज़श्ता रोज़ से डाउन है। जिसके बाद बेशुमार अफवाहें भी गर्दिश करती रही, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और मुल्क के दीगर हिस्सों से भी इस किस्म की अफवाहें आती रही कि क्या पाकिस्तान के अंदर कोई इमरजेंसी लगाई जा रही है या कोई मार्शल लॉ लगाया जा रहा है, कि हालात किस तरफ जा रहे हैं। क्योंकि रावलपिंडी का कमिश्नर का बयान जो बड़े अहमियत का हामिल होता है, जैसे हमने पहले भी कहा कि रावलपिंडी का कमिश्नर एक आम आदमी नहीं है, एक आम ऑफिशियल नहीं है। रावलपिंडी पाकिस्तान में ताकत का मरकज़ समझा जाता है और रावलपिंडी शहर जो है कि वो शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद के पहलू में है, लेकिन वो बहुत हावी है पाकिस्तान की तमाम सियासत और तमाम मुक़्तदरा के जो फ़ैसले हैं उनके अंदर बड़ा अमल दखल है रावलपिंडी शहर का। तो इसलिए वहाँ पे जितने भी ऑफिसर्स होते हैं उनकी बड़ी छान फटक के जो है कि वहाँ पे तकर्री भी की जाती है। तो एक ये मामला था रावलपिंडी के कमिश्नर का। दूसरा, फिर आज सुबह से ये खबरें भी गर्दिश करने लगी जी कि आरपी और रावलपिंडी जो है वो अचानक अपनी फैमिली के हमरा जो है कि बैरून मुल्क चले गए और बरतानिया वो चले गए हैं, और फिर बाद में पुलिस ने इसकी तस्दीक भी की गई कि वो 2 हफ्तों की छुट्टियों पर हैं और वो बरतानिया ही गए हैं अपनी फैमिली के साथ, लेकिन वो 2 मार्च को आ जाएंगे। और इन्होंने ये छुट्टी इलेक्शन से पहले ही अप्लाई की थी और इसकी मंजूरी दी जा चुकी थी, लेकिन इलेक्शन के बाद वो गए हैं। लेकिन ये पहलू बड़ा अहम है कि कमिश्नर रावलपिंडी ने जो PSL के सिक्योरिटी इंतजाम से मुतल्लिक प्रेस ब्रीफिंग करनी थी, जिसमें एक्चुअली उन्होंने फिर ये तमाम जो रिगिंग का जो मुबैना प्लान था उसको एक्सपोज किया। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में RPO भी उनके साथ होने थे, लेकिन ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में फिर उससे 1 रोज़ पहले ही जो RPO रावलपिंडी हैं वो अपनी फैमिली के साथ बरतानिया चले गए थे
ان کی جگہ سی پی او کو ہونا چاہیے تھا، سیکیورٹی میجر سے متعلق کی بریفنگ تھی، لیکن سی پی او بھی اس بریفنگ میں موجود نہیں تھے، تو اس لیے بہت سی چہ مگوئیاں ہوئیں اور یہ ساری افواہیں گردش کرنے لگی. لیکن اس وقت معاملات جو ہیں ایسے نہیں ہے کہ پاکستان میں کوئی ایمرجنسی یا مارشل لا لگائی جا سکے، کیونکہ بڑی وائبرنٹ میڈیا ہے، بڑا وائبرنٹ جو ہے سول سوسائٹی ہے، ایون پولیٹیکل پارٹیز اس کو انڈورس نہیں کریں گی، اور پاکستان کی اعلیٰ عدالتیں جو ہیں وہ بھی اس کو انڈورس نہیں کریں گی کہ اس وقت جو حالات ہیں ان کے اندر آپ ایمرجنسی یا مارشل لا لگائیں. انتخابات ہوئے ہیں، نتائج اس کے اعلانات ہو رہے ہیں، ان کے اندر خرابیاں ضرور ہیں. ان خرابیوں کو لیگل سسٹم کے اندر رہ کر بھی الیکشن کمیشن بھی ٹھیک کر سکتا ہے، الیکشن ٹریبونل بھی کر سکتے ہیں، ہائی کورٹ سپریم کورٹ اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں. تو اس لیے یہ افواہیں جو ہیں کہ وہ صرف ایک پینک کریٹ ہوا کیونکہ ٹویٹر، سوشل میڈیا جو ہینڈلز ہیں وہ سلو ہوئے یا ڈاؤن ہوئے پاکستان میں، تو اس کے فوری بعد جو ہے کہ اس قسم کی افواہیں گردش کرنے لگ گئیں، لیکن ان کے اندر اتنی وزن نہیں ہے. لیکن اصل جو چیزیں دو تین ہیں وہ بڑی اہم ہیں. ایک جو پاکستان تحریک انصاف کی پریس کانفرنس ہوئی آج، عمر ایوب جو نامزد وزیر اعظم ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے، اور گور علی خان جو اس وقت پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں، انہوں نے پریس کانفرنس کی. وہ ابھی بھی بڑے پر اعتماد ہیں کہ مرکز میں پنجاب میں وہ حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اگر ابھی اس وقت تک جو الیکشن رزلٹ اناؤنس ہوئے ہیں ان کو دیکھا جائے تو مرکز میں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این دونوں مل کر ایم کیو ایم اور پی ایم ایل کیو یا آئی پی پی کو نہ بھی ملائیں تو وہ بڑے آسانی سے حکومت بنا سکتے ہیں. اسی طرح سے پنجاب کے اندر بھی، اور ابھی جو مشاورت چل رہی ہے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی میں، حتمی ابھی کوئی فارمولہ طے نہیں ہوا، لیکن ان پرنسپلی یہ ایگری ہوئے ہیں کہ ہم مل کر حکومت بنا لیں گے. لیکن اب وہ حکومت کس قسم کی ہوگی، اس کے اندر کون کون وزارتوں میں ہوگا نہیں ہوگا، یہ چیز بہت سی طے ہونی بھی باقی ہے. لیکن اس موقع پہ پی ٹی آئی ابھی بھی بڑی پر اعتماد ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ نہیں ہم بنا لیں گے. اور ان کے پاس ایک جواب ہے کہ ہمیں کہا جاتا تھا کہ ہمارے امیدوار نہیں ہوں گے، ہمارے پاس پولنگ ایجنٹ نہیں ہوں گے، ہم الیکشن میں کوئی تیسرے چوتھے نمبر سے بھی نیچے ہوں گے، لیکن ہم پہلے نمبر پر ہیں، ہمارے پاس امیدوار بھی سب سے زیادہ تھے، ہمارے پولنگ ایجنٹ بھی تھے. تو ابھی بھی دیکھیے گا کہ یہ حکومت ہماری ہوگی. لیکن اس میں ایک پہلو جو ہے وہ آپ مت بھولیے گا کہ عمران خان نے جو علی محمد خان کے ذریعے ایک پیغام بھیجا تھا، اس میں یہ کہا تھا کہ فتح مکہ کی طرز پر ہم جو ہے کہ وہ انتقام نہیں، استحکام پاکستان کی طرف بڑھیں گے، اور عام معافی کا جو ہے کہ وہ اعلان کریں گے. فتح مکہ میں جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہ وہ مکہ میں داخل ہوئے تھے تو انہوں نے تمام جتنے بھی مکہ کے مقیم تھے ان سب کے لیے عام معافی کا اعلان کیا تھا. تو اسی طرز کے اوپر یہ جو اناؤنسمنٹ ہے یہ بہت سا میسیج ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کی سیاست کے اندر کون کون سے سٹیک ہولڈرز ہیں، کس قسم کی ڈیمانڈز عمران خان سے کی جاتی رہی ہیں ماضی میں، اور عمران خان جو ہے خواہ وہ ارشد شریف کیس ہو، خواہ وہ ان کے اوپر قاطعانہ حملہ ہو، یا اس قسم کی اور دیگر جو انسانی حقوق کی وائلیشنز تھیں، اس میں جو ایف آئی آرز نامزد کیے گئے جن لوگوں کو، وہ بھی کوئی ڈھکے چھپے نہیں ہیں، طاقتور لوگ ہیں. تو بہت سی چیزیں ان معاملات کے ساتھ بھی جڑی ہوئی تھی. تو اب یہ جو بیان دیا گیا کہ فتح مکہ کی طرز کے اوپر عام معافی دی جائے گی، تو یہ بڑا معنی خیز بیان ہے. تو یہ ہو سکتا ہے کہ ان کوارٹرز کو یہ میسیج دیا گیا ہو کہ جناب آپ کے اندر اگر کوئی خوف ہے کہ کسی کی تقرری کو کینسل کیا جائے گا، یا کسی کی ایکسٹینشن کو کینسل کیا جائے گا، یا کسی کے خلاف مقدمات کیے جائیں گے، انتقام لیا جائے گا، تو ایسی بات نہیں ہے. معاملات کو ٹروتھ اینڈ ریکنسلیشن کے تناظر میں آگے لے کے جایا جائے گا. عمر ایوب نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ فوج بھی ہماری ہے اور ملک بھی ہمارا ہے، اور ہم فوج کو مستحکم مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ مضبوط ہوگی، مستحکم ہوگی تو ملک مضبوط ہوگا. اس میں بہت سی انڈیکیشن ایسی ہیں کہ جہاں پر ابھی جو پی ٹی آئی کے منشور ہے ٹروتھ اینڈ ریکنسلیشن کا، اس معاملے کی طرف بڑھ رہے ہیں. ہم نے بھی عمر ایوب صاحب سے یہ پوچھا تھا کہ آپ پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کے ساتھ کیوں نہیں، پیپلز پارٹی سافٹ کارنر رکھتی ہے، وہ آپ کو سپورٹ بھی کرنا چاہتی ہے، آپ کے مینڈیٹ کا احترام بھی کرنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے کہا نہیں، کہ انہوں نے پی ڈی ایم کی حکومت میں 16 مہینوں میں بہت مظالم کیے، بہت قتل و غارت گری کی گئی، انسانی حقوق کی وائلیشن کی گئی، تو اس لیے ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے. تو جب ان سے کہا گیا کہ آپ کا ٹروتھ اینڈ ریکنسلیشن بل کدھر چلا گیا کہ آپ اگر یہ نہیں بیٹھ سکتے، تو اس پر انہوں نے یہ کہا کہ نہیں، اگر وہ اپنی غلطی کا اعتراف کریں اور قوم سے معافی مانگے تو پھر ان کے ساتھ بیٹھا جا سکتا ہے. تو یہ کچھ ایسی انڈیکیشنز ہیں کہ معاملات کچھ افہام و تفہیم کی طرف بڑھ سکتے ہیں. لیکن اس میں ابھی اگلے آنے والے 2-4 دن کافی اہمیت کے حامل ہوں گے، اور اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ جہاں ایک طرف الیکشن ٹریبونل یا الیکشن کمیشن کے اندر معاملات جا رہے ہوں گے، وہاں دوسری طرف پولیٹیکل ڈیولپمنٹ کیا ہوتی ہیں، یہ بڑی اہم ہوگی. لیٹس سی، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد شمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.